بسم اللہ الرحمن الرحیم ان کو ملتی نہیں منزل مقصود کبھی ان کو ملتی نہیں منزل مقصود کبھی جن کو آغاز کے انجام سے ڈر لگتا ہے جب چل پڑے ہو سفر کو تو حوصلہ رکھو جب چل پڑے ہو سفر کو تو حوصلہ رکھو صحرا کہیں کہیں پہ سمندر بھی آئیں گے مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے کھول آنکھ زمیں دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ مشرق سے نکلتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی خاموش مزاجی تمہیں جینے نہیں دے گی اس دور میں جینا ہے تو کہرام مچا دو